अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान आज रात और मैं हूं शहजाद इकबाल। नाजरीन, आज हम बात करेंगे प्रोग्राम में कराची की सूरत हाल पर। अनफॉर्चुनेटली कराची में टारगेट किलिंग का सिलसिला एक मरतबा फिर शुरू हो गया है। कराची के लिए ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन पिछले चंद माह गुजरे जो हैं 3-4 माह, वो बड़े पुरअमन थे, पुरसुकून थे कराची के शहरियों के लिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस साल के पहले महीने में हमने देखा है, जनवरी के महीने में ये सिलसिला फिर शुरू हो गया है। नौयत थोड़ी सी मुख्तलिफ है, क्योंकि पिछले साल हमने देखा था कि नस्ली, लसानी और सियासी बुनियाद पर टारगेट किलिंग जो है वो की जा रही थी, और अभी जो टारगेट किलिंग की वेव शुरू हुई है उसमें हम देख रहे हैं कि सेक्टेरियन किलिंग हमें ज्यादा नजर आ रही है। नाज़रीन, कराची के जो डायनामिक्स है वो बड़े अजीब व गरीब है। कराची में आप देखेंगे कि एक ही मोहल्ले में शिया, सुन्नी, बरेलवी, दियोबंदी ये साथ रहते हैं, एक ही मोहल्ले में, एक ही बिल्डिंग में, एक ही अपार्टमेंट में, एक दूसरे के दुख में भी शरीक होते हैं, एक दूसरे के खुशियों में भी शरीक होते हैं। लेकिन जब भी हम देखते हैं कि टारगेट किलिंग होती है सेक्टेरियन, तो वो भी हमें नजर आती है। ऐसा नहीं होता कि उस वक्त लिहाज किया जा रहा होता है। फिर हम दूसरी तरफ देखते हैं कि सिंधी भी इस शहर में जो है पठान के साथ रहते हैं, मुहाजिर के साथ भी रहते हैं। लेकिन इस मुल्क में ये भी एक फैक्ट है कि लसानी बुनियाद पर, नस्ली बुनियाद पर भी कत्ल गारत होता है इस शहर में खास तौर पे। तो बड़े अजीब व गरीब बात है कि साथ रहते भी हैं लेकिन फसादात भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं दिखाना चाहूंगा कि पिछले 4 साल पाकिस्तान में किस तरीके से, और खासतौर पर कराची में किस तरीके से खून की होली खेली गई है। 2009 में 272 अफराद जो है वो टारगेट किलिंग का शिकार हुए थे। इसके बाद 2010 में 1150 लोग जो हैं वो टारगेट किलिंग का निशाना बने। इसमें हमने मजीद इजाफा देखा। पिछले साल 2011 में 1354 अफराद जो है टारगेट किलिंग का निशाना बने। खास तौर पे जो रमज़ान के करीब के दिन थे और रमज़ान का जो महीना था जुलाई और अगस्त का, उसमें हमने देखा कि 552 अफराद को जो है टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। जैसे मैं पहले कह चुका हूँ कि ये जो है हमें ज़्यादातर लसानी, नस्ली और सियासी बुनियाद पर नजर आ रही थी टारगेट किलिंग। और 2012 के इस महीने में ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि 60 अफराद जो है हलाक हो चुके हैं, और पिछले 24 घंटों में 10 अफराद जो है वो टारगेट किलिंग का निशाना बने हैं। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम में ये डिस्कस करेंगे कि वजह क्या है। इस वक्त जो मुख्तलिफ फिरके हैं, उनसे जो ग्रुप्स हैं ताल्लुक रखते हैं, क्या वो इस टारगेट किलिंग में मुलव्वस है या फिर कोई तीसरी कुव्वत है और वो इनको लड़वाने की कोशिश करी है। 2 आपने शिया मार दिए, अगले दिन 2 आपने फिर सुन्नी मार दिए, फिर 2 बरेली मार दिए, और उनकी कोशिश ये होती है कि इनको आपस में लड़ाया जाए। तो ये तीसरी कुव्वत है या वाकई में ये ग्रुप्स हैं जो कि मुख्तलिफ फिरकों से ताल्लुक रखते हैं, वो आपस में लड़ रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं। बड़े इंपॉर्टेंट गेस्ट आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे और हुकूमत की राय भी लेंगे कि वो इस हवाले से क्या कर रही है, वो हालात को बेहतर बनाने में क्या कर रही है। क्योंकि कराची बड़ी ही अहम जगह है, हब है आपका बिजनेस का, और अगर कराची मुतासर होता है तो पूरा मुल्क मुतासर होता है। और अगर ये टारगेट किलिंग की वेव मजीद बढ़ गई और हमने होश और सब्र से काम नहीं लिया तो इसमें इस शहर के साथ साथ इस पूरे मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान होगा। आज हम बात करें कराची की सूरत हाल पर। टारगेट किलिंग में पिछले 24 घंटों में 10 अफराद को शहीद कर दिया गया है। अगर इसको इस वक्त नहीं रोका गया, अगर हुकूमत ने अहम इकदाम नहीं लिए, तो मुमकिन है कि इसमें मजीद इजाफा हो। जैसे कि हमने आपको हिस्ट्री दिखाई कि पिछले 3 सालों में किस हद तक खून की होली कराची में खेली गई है। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है सैयद अली औसत साहब। आप सेक्रेटरी पॉलिटिकल अफेयर्स हैं मजलिस वहादत मुस्लिमीन के। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने CNBC पाकिस्तान के लिए वक्त निकाला और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। हमारे दूसरे गेस्ट हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुफ्ती नईम साहब, किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती नईम साहब, आपने CNBC पाकिस्तान के लिए वक्त निकाला। और शर्मिला फारूकी साहब हमें ज्वाइन करें, एडवाइजर टू चीफ मिनिस्टर। आपका मैं खास तौर पे शुक्रिया करना चाहूँगा शर्मिला, क्योंकि जब भी हम देखते हैं कि कराची के हालात बिगड़ते हैं, टारगेट किलिंग होती है, तो ज़्यादातर जो जिम्मेदार लोग हैं वो भाग जाते हैं, मीडिया का सामना नहीं करते। बट आपने पिछले साल भी जो है टॉक शोज़ में शिरकत की और आज भी आप हमारे साथ मौजूद हैं हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू पेश करने के लिए। तो इसीलिए आपका मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ प्रोग्राम में शरीक होने के लिए। और सरवत एजाज कादरी साहब, सरबराह सुन्नी तहरीक, वो भी हमें जल्दी प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगा सैयद अली औसत साहब, ये क्या सिलसिला है? एक दफ़ा फिर हम देख रहे हैं कि टारगेट किलिंग शुरू हो गई है। मैंने पहले भी बयान किया कि नौयत इस दफ़ा डिफरेंट है। पहले पॉलिटिकल नज़र आ रही थी, इस दफ़ा सेक्टेरियन है। क्या ग्रुप्स जो है मुख्तलिफ फिरकों से ताल्लुक रखने वाले वो आपस में लड़ रहे हैं या कोई तीसरी कुव्वत है जो कि लड़वाने की कोशिश कर रही है इन फिरकों को आपस में? बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका फराहम किया। इस हवाले से मैं सबसे पहले ये बात कहना चाहूँगा, और मैं हमेशा जहाँ कहीं भी मुझे मौका मिलता है मैं ये बात ज़रूर हाईलाइट करता हूँ कि देखें, काश के हमारी हुकूमत और हमारे वो सारे सिक्योरिटी इदारे और एजेंसियाँ उस वक्त ये इक़दाम कर लेती, उस वक्त वो जाग जाती जब पाकिस्तान में पहली बार खुले बंदों, फ़िरक़ावाराना
نعرے لگائے گئے تھے کہ کافر کافر شیعہ کافر، اگر اس وقت اس کو قابو پا لیا جاتا اور اس کو محسوس کیا جاتا ہے یہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف یہ نعرہ ہے، یہ کسی ایک فرقے کے خلاف نہیں ہے بلکہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف یہ نعرہ ہے، تو آج ہم اس جگہ نہیں کھڑے ہوتے جہاں آج ہم فیس کر رہے ہیں یہ مسائل، یہ پرابلمز ہم فیس کر رہے ہیں۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری ذمہ داری یہ حکومتوں پہ عائد ہوتی ہے، سابقہ حکومتوں پہ بھی اور موجودہ حکومت پہ بھی، سابقہ سیکورٹی اہلکاروں پہ اور ایجنسیوں پہ بھی اور آج کے سیکورٹی اہلکار اور ایجنسیوں پہ بھی یہ پوری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ انہوں نے اس کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینکنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے، انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس کو کوئی پلان نہیں کیا، بلکہ اس وقت جو لوگ نعرہ لگا رہے تھے ان میں سے بہت سارے وہ لوگ تھے جن کو جہاد کے نام پہ بھرتی کیا جاتا تھا اور جہادی گروپ کے شکل میں ان کو افغانستان اور بعد میں۔ علی اوسط صاحب، آپ جو بات کر رہے ہیں وہ 100% درست ہے، لیکن دیکھیں نعرے ایک طرف سے نہیں لگتے، نعرے تو دونوں طرف سے لگتے ہیں۔ جو لوگ ہلاک ہو رہے ہیں وہ بھی کسی ایک فرقے سے تعلق نہیں رکھتے، کبھی کہ میں نے پہلے بتایا کبھی کسی سنی کو مار دیا جاتا ہے، بریلوی ہو، دیوبندی ہو، پھر شیعہ کو مار دیا جاتا ہے، تو یہ تو پورے ملک میں ہے، ہر فرقہ میں ہم دیکھیں ہر فرقے سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہے اس وقت ہلاک ہو رہے ہیں۔ میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا کر کون رہا ہے، یہ آپس میں لڑ رہے ہیں یا کوئی تیسری قوت ہے جو لڑانے کی کوشش کر رہی ہے؟ جہاں تک یہ بات ہے دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں جو یہ اس کے آپ روٹ کاز کو تو آپ کو دیکھنا چاہیے نا، صرف شاخوں کو دیکھیں یا اوپر بات کر لیں اور اپنی رائے دے دیں تو میرا خیال میں مناسب نہیں ہے۔ روٹ کاز جو ہے وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں یہ تیسری قوتیں بھی شامل ہیں جنہوں نے اس وقت اپنے افغان وار کی وجہ سے، انہوں نے اپنے مفادات کی وجہ سے انہوں نے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ جہاد کے نام پہ بھرتی کیا اور اس میں پاکستان کی حکومتیں بھی ملوث رہی ہیں، لیکن بعد میں ان کو ڈی ویپنائز نہیں کیا گیا بلکہ ان کو آزاد چھوڑ دیا گیا اور وہی لوگ پھر پاکستان کے شہروں میں پھیل گئے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ شیعوں کی طرف سے کبھی یہ نعرہ نہیں لگائے کسی کے خلاف، یہ تاریخ بتاتی ہے۔ تو جب وہ لوگ شہروں میں پھیل گئے اور انہوں نے افغانستان اور وہاں کے کشمیر کے بعد پاکستان کے اندر انہوں نے آ کر کے شیعوں کا قتل عام شروع کیا، دھماکے مساجد میں دھماکے، امام بارگاہوں میں دھماکے، جلوس میں دھماکے، ایک ایک کر کے ٹارگٹ کلنگ، ڈاکٹرز کو مارا گیا، پھر دوسرے لوگوں کو مارا گیا، بڑے بڑے ہائی آفیشلز شیعہ کو چن چن کے مارا گیا۔ تو اس وقت پاکستان کی ایجنسیوں نے کوئی اقدام نہیں کیا، پاکستان کی حکومت نے کوئی اقدام نہیں کیا، لیکن جب یہ لوگ شہروں میں پھیل گئے اور یہ خانقاہوں پہ دھماکے کرنے لگے اور یہ جب ان لوگوں نے بازاروں میں دھماکے کرنے لگے تو سب جاگ گئے اور سب نے پھر ان کو اب پکڑنے کی کوشش کی ہے، لیکن بہت دیر ہو چکی ہے۔ لیکن اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں مشکل کام نہیں ہے اور یہ حکومت اور ایجنسیاں کر سکتی ہیں اگر یہ چاہیں۔ مفتی نعیم صاحب جو بات کی علی اوسط صاحب نے اس کا بھی آپ جواب دے دیں اور اس کے علاوہ یہ بھی بتائیں کہ اس شہر میں کیا ہو رہا ہے۔ پچھلے سال بھی ہم نے آپ سے بات کی تھی، اس وقت ہم دیکھ رہے تھے کہ سیاسی نوعیت کی کلنگ ہو رہی تھی، لسانی نسلی بنیاد پر ہو رہی تھی، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ ڈینجرس ایک چیز شروع ہو گئی ہے کہ فرقوں کے نام پہ قتل و غارت ہو رہا ہے۔ کیا ہو رہا ہے اس شہر میں مفتی نعیم صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ ٹارگٹ کلنگ چاہے شیعوں کی ہو، سنیوں کی ہو، اردو بولنے والوں کی ہو، پٹھانوں کی ہو، کسی طبقے سے بھی تعلق رکھتی ہو، اس کی وجوہات کیا ہیں اور یہ ختم کیوں نہیں ہوئی۔ سب سے پہلی بات صرف فرقہ واریت ہی نہیں، بہت سارے مسائل ہیں۔ سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ جب ٹارگٹ کلنگ ہو رہی تھی تھوڑے عرصے پہلے تو چیف جسٹس صاحب خود تشریف لائے یہاں پر اور انہوں نے اپنی عدالت لگائی اور 15 دن لوگوں کا وقت ضائع کیا اور خوب سماعت کی، اور سماعت کرنے کے بعد ایک ایسا فیصلہ کیا جس کو سن کر دنیا اور عوام ہنستی رہی۔ اگر چیف جسٹس صاحب 15 دن جب یہاں رہے، ٹارگٹ کلنگ پکڑے بھی گئے، ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں دیا، تو سب سے بڑی وجہ تو ہمارے یہاں ہماری عدالتوں کا نظام بالکل خراب ہے، ناقص ہے۔ ٹارگٹ کلر پکڑے جاتے ہیں، 10 سال کیس چلتا ہے، مجرم جو ہے بری ہو کر نکل آتا ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ عدالتیں جو ہیں ان کو سزا نہیں دے پاتی، تو یہ نتائج چلتے رہتے ہیں۔ آپ اس کے مقابلے میں سعودی عرب کو لیجئے۔ سعودی عرب میں اگر کوئی بھی قتل کرتا ہے تو اس کو سزا فوراً ملتی ہے، اور میں آج بھی دعوے سے کہتا ہوں اگر ہماری عدالتیں صحیح معنی کے اندر سزائیں دے دیں اور مجرم کو 1 ہفتے کے اندر سزا دے دیں اور کھلے عام کھلے چوراہوں پر ان کو لٹکا دیں،
सिर्फ 3 आदमी को लटका दें तो मैं समझता हूँ टारगेट किलिंग ख़त्म हो जाएगी। तो सबसे बड़ा बुनियादी कसूर हमारी अदालतों का है कि 20-20 साल केस चलते हैं, गवाह मर जाते हैं, और गवाह जो गवाही देने के लिए आते हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं होता। नतीजा ये होता है कि वो गवाह जो है वो भाग जाते हैं या मर जाते हैं। कोई आदमी किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा कर लेता है, 25-25 साल गुजर जाते हैं, उसकी औलाद की औलाद लड़ती रहती है और वो काबिज़ बैठा होता है, कब्ज़े की वो नहीं होती। तो बुनियादी वजह हमारा अदालती निज़ाम बिल्कुल नाकाम है। दूसरी बात है कि हमारा चंद दिन पहले एक साहब मुझे मिले कि मेरे भाई को मार दिया गया, मैं जानता हूँ कि कातिल कौन है, लेकिन वकील ये कह रहे हैं कि आपको 1 लाख रुपए देंगे जब हम आपका केस लड़ें। तो सूरत हाल ये है कि वकालत का निज़ाम, अदालती निज़ाम ख़राब है। काश के हम सऊदी अरब के फैसला करने वालों को बुलाकर उनसे मशवरा कर लें कि क्या वजूहात हैं कि वहाँ क्राइम नहीं होते, वहाँ जराइम नहीं होते। आज दुनिया के अंदर सबसे कम जराइम वहाँ हो रहे हैं, उसकी वाहिद वजह वहाँ अदालती निज़ाम बहुत अच्छा है। ठीक है। दूसरी बात यह है जी कि हमारे यहाँ जितनी तंजीमें हैं, चाहे वो सियासी हों या मजहबी हों, सियासी तंजीमों में अमल कमेटी, मुत्तहिदा, MQM और उसके अलावा जितनी सियासी तंजीमें हैं, सब ने अपनी अपनी अस्करी तंजीमें बनाई हुई हैं, और वो ये समझते हैं कि हमें अपनी बका के लिए ये ज़रूरी है कि हम इन तंजीमों को रखें, ताकि अगर अपने मुकाबिल अगर कोई शोर करे, न माने तो हम उसको कत्ल कर दें। और उसके अलावा मजहबी तंजीमों में भी सिपाह साहबा है, सिपाह मोहम्मद है, तहरीक जाफरी है, और दूसरी जो तंजीमें हैं, सालों के सालों ने अपनी अस्करी विंग बनाई है। जब तक ये अस्करी विंग नहीं ख़त्म की जाएगी तो ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। ठीक है। तीसरी वजह ये है कि जब पुलिस पकड़ती है और पुलिस पकड़ने के बाद उनको लाती है, तो कभी किसी मजहबी तंजीम का फूल आ जाता है, कभी किसी सियासी तंजीम का फूल आ जाता है, और IG साहब के पास कुछ छोड़ दो, ठीक है, फिर उनको छोड़ना पड़ता है। और दूसरा पॉइंट आपका ये था कि अगर अदालत में भी केस चला जाता है तो अदालत में भी सालों साल तक केस वो चलता रहता है। पुलिस के निज़ाम। मुफ्ती साहब, आपने अपनी बात मेरे ख्याल से क्लियर कर दी है। मैं चाहूंगा कि इन तमाम चीजों का जवाब जो है शर्मिला फारूकी साहिबा से मैं ले लूं। को सस्ता ना किया जाए। शर्मिला फारूकी साहिबा, मैं काफी सारे सवाल आपके लिए इकट्ठे हो गए, लेकिन पहले तो मैं आपसे जानना चाहूंगा इस वक्त हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, क्योंकि ये बड़ा बुनियादी और बड़ा अहम सवाल है कि कर कौन रहा है। ये आपस में ही ग्रुप्स लड़ रहे हैं जो कि मुख्तलिफ फिरकों से ताल्लुक रखते हैं, या कोई तीसरी कुव्वत लड़ाने की कोशिश कर रही है? इसको आइडेंटिफाई कर पाए अब तक? नहीं कर पाए आप लोग? शहजाद साहब, बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं मुफ्ती नईम साहब की बात को बिल्कुल सराहना चाहूँगी, जहाँ पर उन्होंने अदालतों की बात करी, और इनकी बात बिल्कुल सही है कि बुनियादी जिम्मेदारी की जानिब से आती है कि जो मुल्ज़िमान पकड़े जाते हैं, जिनके ऊपर शवाहिद भी मौजूद हैं, उनमें अगर 2-3 को ही सज़ाएं मिल जाएं तो माशरे में एक डेटरेंस ज़रूर क्रिएट होगी, लेकिन आज तक हमने ये देखा नहीं है। इसमें 2-3 वजूहत ये भी हैं। इसमें से एक बुनियादी वजह ये भी है कि प्रोसिक्यूशन में भी वीकनेस है, इस बात को भी एडमिट करना चाहिए जहाँ पर हमारी गलती है। लेकिन बाय एंड लार्ज हमने ये देखा है कि जहाँ पर शवाहिद भी दिए गए हैं, जहाँ पर एविडेंस भी है, वहाँ पर मुकदमात इतने देर तक वो ज़ेर इल्तवा होते हैं कि फिर वो ज़मानतें हो जाती हैं। जो कानून में लिखा हुआ है कि अगर आपका मुकदमा नहीं चलता है कई सालों तक, तो आप यू आर इंटाइटल्ड टू बेल, और फिर वो बाहर निकलते हैं और फिर वो धंधनाते फिरते हैं और फिर और कत्ल गारत फैलाते हैं। अब आपने पूछा कि इस वक्त हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, क्या कोई लोग आइडेंटिफाई हुए हैं? देखिए, आज तकरीबन कोई 34 के करीब गिरफ्तारियां हुई हैं। ये एक बात तो बिल्कुल तय है कि ये सेक्टेरियन वायलेंस है इस वक्त, और इस वक्त जो हमारी अहले तशी बरादरी है उसको टारगेट किया जा रहा है। मैं ज़्यादा कहने के तो मजाज नहीं उस वक्त, क्योंकि जो लीड्स हैं पुलिस के पास और जो शवाहिद हैं और जिन लीड्स को फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि मैं बात करके आई हूँ, कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ, मुझे इजाज़त नहीं है कि मैं उनको इस वक्त आपके सामने कहूँ। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगी कि 10 जनवरी को मकबूल साहब एक वकील थे जिनको कत्ल किया गया, और उसके बाद कुछ और फिर कुछ कत्ल हुए। फिर पिछले दिनों 4 वकला के ऊपर जानलेवा हमला हुआ, जिसमें 3 जो हैं अगेन वो बेचारे हलाक हुए, जहाँ बहक हुए, और एक ज़ख्मी हुआ। ये एक चेन ऑफ इवेंट्स है और इसमें कहीं ना कहीं एक कड़ी मिलती है। रहमान मलिक साहब का जो स्टेटमेंट है उसको भी आप ज़रा गौर से सुने और समझें कि इसमें कहा गया है कि जी हम उन लोगों को मॉनिटर कर रहे हैं, कुछ निशानदियाँ हुई हैं
और जो एक फॉरेन एलिमेंट जो एक हाथ है, एक तीसरा हाथ, उसको भी हम रद्द नहीं कर सकते। आफ्टर ऑल ये फंडिंग कहाँ से होती है, ये असला कहाँ से आता है, कौन इनको करता है, ये भी एक चीजें हैं। शर्मिला, ये बड़ी अजीब सी स्टेटमेंट नहीं है रहमान मलिक साहब की कि हम मॉनिटर कर रहे हैं इनको? अगर कत्लो गारत इस हद तक पहुंच चुका है कि एक दिन में 10 लोग हलाक हो रहे हैं तो उसको मॉनिटर करने की जरूरत है या वहां पर जो है एक्शन लेने की जरूरत है? मुझे कंप्लीट करने दीजिए, क्योंकि मैं बड़े सोच समझ के और बड़े नापे तुले अल्फाज में बोल रही हूँ। मैं ऐसी कोई बात नहीं कहना चाहती जहां पर जो लीड्स हैं पुलिस के पास उस पर कोई मसला आ जाए या कोई ऐसी बात मैं कह दूं जिससे मजीद इश्तियाल फैले। जी देखें, रहमान मलिक साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी थी पिछले दिनों और मैं उसका हवाला जरूर देना चाहूंगी। उन्होंने कहा था कुछ कलअदम तंजीमें भी आपस में मुतहरिक हो रही हैं, प्लीज दिस इज वेरी वेरी सीरियस। और मैं आपको बड़ा एक बल्कि खुले तरीके से बताना चाह रही हूँ कि इसमें कुछ ऐसे सीरियस इश्यूज हैं। यहाँ तक भी बात की गई है कि कोई हाई प्रोफाइल पर्सनैलिटी को भी टारगेट किया जा सकता है आइंदा आने वाले दिनों में। इस वक्त कराची बड़े हाई अलर्ट के ऊपर है। आज जो अल्ताफ हुसैन साहब का स्टेटमेंट आया है कि जो आम पब्लिक है उसको भी अलर्ट रहने की ज़रूरत है और इकदाम उठाने की ज़रूरत है। देखिए, हमें ये नहीं पता होता आजकल के ज़माने में कि हमारे लेफ्ट और राइट नेबर्स में कौन रह रहा है। हम इतने लाताल्लुक हो गए हैं। ये बहुत अहम चीज़ है कि हम खुद भी बड़े विजिलेंट रहें और देखें आसपास कोई गैर मामूली एक्टिविटी तो नहीं हो रही। और यहाँ पर दो मौजूद उलमा कराम बैठे हैं और मेरी इनसे गुजारिश होगी कि इन्होंने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है, ख़ास तौर पे मुफ्ती नईम साहब ने। और मैं ये कहना चाहूँगी कि जब उलमा कराम मैसेज देते हैं लोगों को कि जी विजिलेंट रहें और पुरअमन रहें, क्योंकि हमारे यहाँ एक तो इनटॉलरेंस बहुत बढ़ गई है, चाहे वो सियासी जमातों में हो चाहे वो मजहबी जमातों में। हम टॉलरेट नहीं करते और फौरन जो है हथियार उठा लेते हैं। और ये बात भी हकीकत है कि कराची में बेतहाशा असला है। देखिए, लाइसेंस लोगों से तो हम असला वापस ले लेंगे, लेकिन जब डी वेपनाइजेशन की बात करते हैं तो हमें वो असला वापस चाहिए जो अनलाइसेंस है, जो गैर कानूनी तौर पे लोगों ने जमा कर रखा है। इस पॉइंट पर एक ब्रेक लेना है। मैं चाहूंगा इस ब्रेक के बाद हम इस गुफ्तगू को जारी रखें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक पॉइंट रेज किया था मुफ्ती नईम साहब ने, वो ये था कि 15 दिन तक जो है अदालत यहाँ लगी रही और कराची के हाल पर जो है बड़ी गहरी गुफ्तगू हुई, लेकिन कोई नतीजा उसका खास नहीं निकला। और अगर कोई नतीजा निकला है तो क्या हुकूमत वक्त को उससे कोई फायदा हुआ है या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे। बज़ाहिर तो हमें यह नजर आया कि उस अदालत लगने के बाद कत्लो गारत बंद हो गया था, लेकिन ऐसा लगता है कि वो टेम्परेरी था और किसी वक्त भी ऐसा लग रहा था ये फिर शुरू हो जाएगा। और इस महीने में हमने देखा है उसकी शुरुआत हो। आज रात कराची की सूरत हाल पर हम बात कर रहे हैं और एक चीज जो कि हमारे मेहमानों ने ब्रेक में जाने से पहले की वो ये है कि नाकिस और नाकाम जस्टिस सिस्टम है। और मेरे ख्याल से ये एक बहुत बड़ी वजह है जिसकी बिना पे हम देख रहे हैं कि टारगेट किलिंग होती रहती है और इस पर हम काबू नहीं पा सकते। अली औसत साहब, एक बात जो आपने की वो बड़ी अहम थी और आपने रूट कॉज तो बताया, लेकिन अब मुझे ये बताएं, आज जो अल्ताफ हुसैन साहब का बयान आया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है जिसका जिक्र शर्मिला फारूकी साहबा ने भी किया। उनसे तो मैं पूछूंगा ही, क्योंकि उन्होंने दो बातें कही। उन्होंने कहा शहरी अपनी हिफाजत का इंतजाम खुद करें क्योंकि पुलिस और इंतजामिया जो है वो नाकाम नजर आती है, इसलिए उस पर आप डिपेंड ना करें। आप लोगों का एक बड़ा अहम किरदार है, इंतजामिया का तो है, पुलिस का तो है, लेकिन आप लोगों का भी बड़ा एक अहम किरदार है। किस तरीके से सिचुएशन को टैकल करेंगे? आग में तेल तो नहीं छिड़का जा सकता, पानी फेंक होते, तो किस तरीके से आप अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं कि सिचुएशन को काम डाउन किया जाए और ये जो टारगेट किलिंग 24 घंटे में 10 हुई है इसमें मजीद इजाफा ना हो? अपने इंट्रो में एक बात कही थी, और वो जब ये ग्रुप्स जो हैं वो लड़ रहे होते हैं तो ये हालांकि मिल के रह रहे हैं, एक ही मोहल्ले में रहते हैं, एक ही अपार्टमेंट में रहते हैं, तो फिर क्या हो जाता है कि ये फिर जो है लड़ाई शुरू हो जाती है। लेकिन हरगिज़ ऐसा नहीं है कि मसलन ये गली कूचों में कोई फसाद नहीं शुरू हो जाता है। ये अपार्टमेंट के रिहायशी लोग आपस में एक दूसरे को नहीं मार रहे होते हैं, बल्कि ये कौन लोग कर रहे होते हैं इसके मुतालिक तो वो हमारी मुक़्तदर हल्के, वो सिक्योरिटी एजेंसियाँ जो इस काम पे मामूर हैं उनको पता लगाना चाहिए। वो आज तक 20 सालों में ये पता नहीं लगा सके कि ये कौन लोग हैं, कौन सा ग्रोह है और कहाँ से इसकी बैकिंग है कि ये इनको कंट्रोल किया जा सके। वगरना ये कोई शिया सुन्नी पाकिस्तान में मसला नहीं है। जो आपने कहा है, लोग एक ही छत के नीचे रहते हैं, एक ही अपार्टमेंट में रहते हैं, एक ही मोहल्ले में रहते हैं, एक साथ दफातर में काम करते हैं, कोई एक दूसरे से लड़ाई नहीं लड़ रहा है, कोई एक दूसरे के दस्तो गिरबान नहीं है, बल्कि ये एक मखसूस टोला है जो ये फसाद बर्पा करता है। और उस टोले को मैं समझता हूँ यकीनन ये पुष्टपनाही तीसरी क़ुव्वतें भी उसकी करती हैं और तीसरी क़ुव्वतें मौके से फ़ायदा यकीनन उठाती हैं। लेकिन वजह और जो असल जो सबब बनते हैं वो यहाँ के खुद लोग बनते हैं, वो हाथ पकड़ाते हैं अपना किसी भी तीसरी कुव्वत को यूटिलाइज करने के लिए। क्योंकि हर तंजीम में हमें ऐसे लोग तो नजर आते हैं ना जो कि शोला बयानी करते हैं, जो कि एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, जिनकी वजह से इस चीज को मजीद। आपकी ये बात सही है, लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगा, देखें आप
میں آپ کو کہتا ہوں، میں آپ کو آفر کرتا ہوں کہ آپ میڈیا سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، اور میں یہ شرمیلا فاروقی صاحبہ بھی سن رہی ہیں، حکومت کو بھی کہتا ہوں کہ آپ ایک مخصوص دیکھیں تمام اہل سنت حضرات سے، خواہ وہ دیوبندی ہیں، خواہ وہ اہل حدیث ہیں، خواہ وہ بریلوی ہیں، سب سے ہمارا بہت اچھا انٹریکشن ہے، سب سے ہمارا آنا جانا ہے، سنی تحریک کے لوگوں سے آنا جانا ہے، سب سے ملنا جلنا ہے، ہمارا کسی سے جھگڑا نہیں ہے، کسی سے، جو کہ میں نے کہا محلے میں سب ساتھ رہ رہے ہیں، لیکن ایک مخصوص گروہ ضرور ہے، اس کو ڈھاکا نہیں جا سکتا، اس کو چھپایا نہیں جا سکتا کہ ایک مخصوص گروہ ضرور ہے جو پاکستان میں کھلے بندوں نعرہ لگاتا ہے اور کہتا ہے کہ اس سیکٹ کو، اس فرقے کے لوگوں کو مارنا ثواب ہے، مارو گے جنت میں جاؤ گے۔ تو ایسے ٹولے کے کچھ مخصوص مساجد بھی ہیں، کچھ مخصوص ادارے بھی ہیں، خود کراچی میں، نہ صرف کراچی میں بلکہ پاکستان بھر میں۔ کیا اس کو مانیٹر نہیں کیا جا سکتا؟ کیا حکومت اس کو نہیں دیکھ سکتی؟ میں آپ کو آفر کرتا ہوں کہ آپ ان کے مخصوص مساجد اور مخصوص اداروں کے آپ مانیٹرنگ کریں، آپ ان کے جمعے کے جو خطابات ہوتے ہیں ان کو مانیٹر کریں، اور آپ تمام شیعہ مساجد کے جو خطبے ہوتے ہیں اس کو مانیٹر کریں۔ آپ کو واضح فرق نظر آ جائے گا کہ وہاں سے کہیں سے بھی شیعہ مساجد سے شر کی آواز اور عام اہل سنت مساجد سے شر کی آواز نہیں آتی ہے، لیکن یہ مخصوص ٹولے کے حامل ان مساجد اور اداروں سے شر کی آوازیں آتی ہیں۔ لہٰذا ان جڑوں تک انتظامیہ پہنچ سکتی ہے، سیکورٹی اہلکار پہنچ سکتے ہیں اگر وہ چاہیں، جو میں نے پہلے کہا تھا۔ ایک بات، دوسری بات میں شرمیلا فاروقی صاحب سے یہ ضرور کہوں گا، صاحبہ سے یہ ضرور کہوں گا کہ جب ان کے کارکنان مارے جاتے ہیں تو وہ شہید کا لفظ استعمال کرتی ہیں، لیکن جو عام پاکستانی شہری مارا جاتا ہے، خواہ وہ شیعہ ہو خواہ وہ سنی ہو، تو اس کو ہلاک کہتی ہیں کہ وہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے، ان کو بھی شہید کا درجہ دینا چاہیے، کیونکہ وہ کوئی اپنے روزگار پہ تھا، وہ 3 وکیل اپنے روزگار سے واپس آ رہے تھے، حلال روزگار سے واپس آتے ہوئے۔ اس چیز کا میں جواب دیتا ہوں، اس کے بعد میں مفتی نعیم صاحب آپ کی طرف بھی آتا ہوں۔ شرمیلا فاروقی صاحبہ ایک تو یہ بتا دیں کہ کیوں ان کو پھر آپ شہید کا لفظ ان کے لیے نہیں استعمال کرتی، جبکہ آپ کے اگر کوئی کارکن جو ہے وہ ہلاک ہوتے ہیں تو ان کے لیے شہید کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے؟ اور دوسری بات بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کہی کہ مانیٹرنگ کہاں ہے؟ کیا اگر کہیں پر ڈینجرس قسم کے خطبات ہو رہے ہیں تو ان کو مانیٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ یہ تو ایڈمنسٹریشن کا کام ہے، یہ تو حکومت کا کام ہے نا؟ پہلی بات تو شہزاد، میں اپنے کارکنان بھی جب وہ بیچارے مارے جاتے ہیں تو ہم ان کو بھی شہید کہتے ہیں، اور جب ہمارے وکیل بھائی جب مارے جاتے ہیں یا کسی اور فرقے سے مارے جاتے ہیں تو میں تو ان کو بھی شہید کہتی ہوں۔ آپ نے ابھی نہیں کہا تھا؟ جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، میں نے ابھی کہا، صرف میں نے اس وجہ سے کہا کیونکہ میں بڑی کیئرفل ہو کے، جب میں علماء کرام آپ جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتی ہوں تو میں بڑی کیئرفل ہو کے بات کرتی ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ اگر اہل تشیع ان کی کوئی وہ اب جان سے جاتے ہیں تو ان کو ایگزیکٹلی آپ کیا کہتے ہیں۔ میں اس وقت بڑے کیئرفل ہو کے بات کر رہی ہوں۔ نہیں صاحبہ، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی شہید کہتے ہیں سب کو۔ بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ میں ابھی ایک پروگرام پہلے کر کے ہیں، وہاں میرے ساتھ اعجاز قادری صاحب تھے اور اون نقوی صاحب تھے، اور وہاں میں ان کو شہید ہی کہہ رہی تھی، لیکن کیونکہ آپ اس وقت آپ کے جو جذبات ہیں، آپ اتنے تکلیف کے اندر ہیں جو ہم بھی تکلیف کے اندر ہیں، میں کوئی ایسی بات نہیں کہنا چاہتی تھی۔ میں بڑی کیئرفل ہو کے، شاید مجھ سے غلطی ہوگی، میں اپنی غلطی کا اعتراف ضرور کرنا چاہوں گی، میرے لیے وہ بھی شہید ہیں، بہت محترم ہیں۔ دیکھیے میں تو یہ سمجھتی ہوں، اگر میں تھوڑا سا اس کے پس منظر میں جاؤں، کہ یہ تو میں دیکھیے اہل تشیع نہیں ہوں، میں سنی ہوں، اور لیکن میں نے ہاتھ میں خود مولا علی کی گروی ہوئی ہوں، تو میں خود علم پہ جاتی ہوں اور شیخ خراسان جاتی ہوں، میرا عقیدہ ہے۔ میں بی بی زینب علیہ السلام کے روزے پہ حاضری کے لیے جاتی ہوں، بہت دیا ان کے دربار سے مجھے اللہ تعالیٰ نے۔ تو یہ دیکھیں، لیکن میں کبھی تفریح نہیں کرتی۔ میں یہ پروگرام میں بیٹھی ہوں، سیکٹیرین وائلنس کے اوپر بات ہو رہی ہے، ہمارے اہل تشیع بھائیوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ میں کبھی اس بات میں بلیو نہیں کرتی کہ شیعہ سنی یہ فرقے ہیں، بنے ہیں، سالہ سال سے ہیں، جب سے بھی ہیں، نہ میں اس کی ہسٹری میں جاتی ہوں۔ میں سب کو مسلمان سمجھتی ہوں، میں یہ کہتی ہوں کہ جی یہ دنیاوی بنائی ہوئی چیز، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، مسلمان کو پیدا کیا، جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، امام حسن ہے، بی بی زینب علیہ السلام ہے، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں۔ دیکھیے بات یہاں پر یہ ہو رہی ہے کہ جو ابھی آپ ذکر کر رہے تھے کہ ایسے کوئی خاص گروہ ہے، ایسا کوئی ایسا طبقہ ہے جو خاص طور پہ اہل تشیع کو ٹارگٹ کرتا ہے، مجھے نہیں پتا آپ کا اشارہ کس کی طرف ہے، لیکن میں ایک چیز ضرور بتانا چاہوں گی کہ یہ آپ حکومت میں، آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے میرا اشارہ کس کی طرف ہے۔ میں معذرت کے ساتھ وزیر داخلہ سے نہیں ہوں یا میں آئی جی سے نہیں ہوں، لیکن مجھے یہ ضرور معلوم ہے، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ 10 تاریخ سے لے کے اب تک جو بھی ٹارگٹ ہوئے ہیں
وہ انفارچونیٹلی جو ہے وہ اہل تشیع ہمارے بھائی ٹارگٹ ہوئے لیکن ہیں. شرمیلا میں تھوڑی سی کریکشن یہاں کرنا چاہوں گا. اگر آپ نے سنا ہو 2 روز پہلے سنی تحریک کا ایک جلسہ تھا, اس میں انہوں نے بھی کہا تھا کہ ہمارے بھی لوگوں کو شہید کیا گیا ہے, اور اگر یہ پروگرام ختم ہونے تک ان لوگوں کو نہیں پکڑا گیا جو ان کے قاتل ہیں ان کو نہیں پکڑا گیا تو ہم کوئی بھی پروگرام اناؤنس کر سکتے ہیں. تو آپ اکثریت بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, آپ اہل تشیع کی ہے, لیکن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دوسرے فرقوں سے تعلق رکھتے ہیں ان کو بھی جو ہے ہلاک کیا جا رہا ہے. پولیٹیکل ورکرز بھی مارے گئے ہیں اس دوران پولیٹیکل ورکرز بھی مارے گئے ہیں. اور دیکھیے خاص طور پہ جب ایسا وقت ہوتا ہے جب 12 ربیع الاول قریب ہے اور اس وقت ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے, تو خاص طور پہ اس قسم کے ایشوز کو اٹھایا جاتا ہے کہ جی ربیع الاول کا مہینہ ہے تو سنی برادری جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی آمد میں خوشیاں منائے گی, تو یہاں پر آپ شیعہ برادری کو اہل تشیع کو ٹارگٹ کریں تاکہ آپس میں سیکٹیرین وائلنس ہو. دیکھیں نا یہ نفرتیں پیدا کرنے والی بات ہے. لیکن ابھی آپ نے یہ بھی کہا نا کہ 34 لوگوں کو گرفتار کیا ہے, وہ کون لوگ ہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھوں گا شرمیلا کیونکہ اس وقت ہمارا رابطہ ہوا ہے سرور اعجاز قادری صاحب سے, سربراہ سنی تحریک کے, اور میں ان سے معذرت کرتا ہوں کہ ہم ان کو پہلے نہیں لے سکے کسی ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر, لیکن اب وہ ہمارے ساتھ ہیں. سرور اعجاز قادری صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ بتائیے گا کہ آپ کیسا دیکھ رہے ہیں سچویشن کو جو اس وقت ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ ایک دفعہ پھر شروع ہوا ہے, سیکٹیرین کلنگ ہمیں نظر آ رہی ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا تھا کہ لسانی اور نسلی بنیاد پہ قتل ہو رہا تھا. کون کر رہا ہے یہ آپ کے خیال میں؟ آپس میں ہی فرقے لڑ رہے ہیں یا لڑوانے کی کوشش کر رہا ہے کوئی گروپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو جی آپ کی آواز آ رہی ہے سرور صاحب, آپ کی آواز آ رہی ہے سرور صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اچھا ٹھیک ہے, میں سب سے پہلے تو آپ کے اس پروگرام کے تبسط سے اس ماہ مبارک کی عظمت اور رحمت کا مہینہ ہے, اس میں سب کو جشن ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اس کے بعد آئے ہم پچھلے دنوں, آپ کو پتہ ہے کہ 29 تاریخ کو جانثارانہ مصطفیٰ کانفرنس تھی, اور اس دن ہمارے 2 ساتھیوں کو شہید کیا گیا لیاری کے اندر. اور آپ برداشت اور تحمل دیکھیں, ہم نے ہمارے یہاں کانفرنس بھی جاری تھی اور جنازہ بھی پڑھایا جا رہا تھا. ہم نے اس کے 24 گھنٹے کے اندر ہم نے انتظامیہ کو اطلاع دی اور ان دہشت گردوں کے نام بتائے جو ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے. اور ابھی گورنمنٹ نے بھی ٹائم مانگا ہے کہ مزید ہمیں اور ٹائم دیا جائے, اور انشاءاللہ ہم آپ کو اچھے ریزلٹس دیں. میرا کہنا یہ ہے کہ ہم یہ گزشتہ کئی سالوں سے 2001 سے ہم یہ دہشت گردی کا شکار ہیں, مسلسل جنازے اٹھا رہے ہیں, لیکن دہشت گرد کا بھی ہمیں پتہ ہے 350 یا 3,500 دہشت گرد ہم نے اریسٹ بھی کیے ہیں, ماسٹر مائنڈ بھی ہم نے گرفتار کیے ہیں. مجھے آپ ایک بتا دیجئے کسی ایک کو کیفے کردار تک پہنچایا گیا ہو. آپ دوسری بات, آج ہم وہی دوبارہ فساد افغانستان والا فساد پاکستان کے نام سے پھر اسٹیج سجایا جا رہا ہے, جس اسٹیج کے تھرو آپ کے 35,000 پاکستانیوں کو جام شہادت نوش کی ہے. آج وکلا کی ٹارگٹ کلنگ ہو, پاکستان کے ہر حصے میں ہو, دہشت گرد کو جو آپ سزا نہیں دیں گے, کیفے کردار تک نہیں پہنچائیں گے. آپ 35,500 تو ہم پہلے بھی سن چکے ہیں, پہلے بھی آپریشن ہم دیکھ چکے ہیں, لیکن مجھے یہ بتائے کسی ایک کو کوئی سزا ہوئی؟ ابھی ہم پھر یہ پچھلے مہینے سے ہم نے 5 جنازے اٹھا چکے ہیں. مسلسل ہماری 2 قیادتوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا. ہم جب تک بھلے ہمیں سپریم کورٹ سے اسپیشل آرڈر لینا پڑے, ہم اسپیشل آرڈر لیں, اسپیشل اسپیڈی ٹرائلز کے مقدمات قائم کریں. آپ کے پڑوسی ممالک کے اندر انہوں نے دہشت گرد کے سربراہ کو پکڑا, انہوں نے 15 دن کے اندر ان کو ہینگ کر دیا, عدالتوں نے فیصلہ سنایا, ان کے بعد ہیرنگ ہوئی. سرور صاحب یہ بات تو آپ کی بالکل درست ہے, اور ہمارے جو سرور صاحب آپ کی بات درست ہے, اور ہمارے جو دوسرے مہمان ہیں وہ بھی اس بات سے اتفاق کر رہے ہیں کہ ہمارے ایک ناقص عدلیہ کا سسٹم ہے, انویسٹیگیشن صحیح طریقے سے نہیں ہوتی. اس بات سے تو تمام لوگ اتفاق کرتے ہیں. اس جلسے میں آپ نے ایک بات کہی تھی کہ اگر پروگرام ختم ہونے تک گرفتاری نہیں ہوئی تو ہم ایک پروگرام کا آغاز کریں گے. وہ پروگرام کچھ بھی ہو سکتا ہے, ہم چیف منسٹر ہاؤس بھی جائیں گے, اور آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نام بھی بتا دیے تھے. تو پھر اس کے بعد آپ کی طرف سے کیا ایکشن لیا گیا؟ حکومت پر دباؤ ڈالا آپ نے, آپ لوگوں نے مارچ کیا چیف منسٹر ہاؤس یا نہیں کیا؟
جی ابھی ایڈیشنل آئی جی صاحب یہاں تشریف دورہ کر کے گئے اور انہوں نے ابھی مزید اور انہوں نے کئی لوگوں کو اریسٹ کیا ہے اور ابھی سی ایم صاحب بھی رابطے میں ہیں اور کل سی ایم صاحب کے ساتھ میٹنگ بھی ہے. ہم خود چاہتے ہیں کہ جو ملک اس مہینے کا تقدس ہے جو پامال کیا جا رہا ہے. فرسٹ محرم کو آپ نے دیکھا دہشت گردی ہوئی, فرسٹ ربیع الاول کو دیکھا دہشت گردی ہوئی, رمضان کو دیکھے دہشت گردی ہوئی. خالی یہ نہیں ہے, مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم سیاسی مصلحت پسندی کا شکار ہیں اور ہماری معذرت کے ساتھ بڑی بہت سی تنظیمیں ایسی ہیں ہماری ملک کی جو ان کو آکسیجن فراہم کر رہی ہیں. جب تک ہم یہ آکسیجن دینا بند نہیں کریں گے اور باہر کی فنڈنگ کو اسٹاپ نہیں کریں گے, سب سے اہم رول جو ہے وہ باہر کی فنڈنگ ہے جو اس میں رول پلے کر رہی ہے. وہ ہمارے اداروں کو بھی پتا ہے, وہ جو 16 ایجنسیاں ملک کی سلامتی کی ضامن ہیں, جو تحفظ آئینی ریاست کا حق ہے جو تحفظ فراہم کرنا. آپ جب ہم بتائیں ایک عام شہری کہاں سے اتنے گن مین اور اسلحے لے کر گھومے گا, آپ لائسنس دے دیں, آپ سب کو لائسنس دیں اور اسپیڈی ٹرائل کے مقدمات میں ان کے مقدمے چلائیں, ان کو سزائیں دیں, کیفے کردار تک پہنچائیں. ٹھیک ہے سرور صاحب, دیکھتے ہیں کون دہشت گردی کرتا ہے. اب یہ 3 بندے ہیں جن کے ہم نے نام دیے, دیکھتے ہیں ان کو کیا رزلٹ آتا ہے. میں پوچھتا ہوں اس حوالے سے شرمیلا فاروقی صاحبہ کا میں پوائنٹ آف ویو لیتا ہوں. گھیراؤ ہے, دھرنا دیں گے ہم. ٹھیک ہے, مفتی نعیم صاحب آپ ایک بات بتائیں, اس پروگرام میں جو ڈسکس ہوئی اور علی اوسط صاحب نے یہ کہا ہے کہ ضرورت تو اب اس بات کی ہے کہ ہم مانیٹر کریں کہ مساجد میں کیا خطبات ہوتے ہیں. یہ مشورہ ویسے تو بڑا سننے میں اچھا لگتا ہے, لیکن آپ کے خیال میں کیا ممکن ہے اور آپ لوگ اس بڑے اقدام کے لیے تیار ہیں تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ کون سی ایکسٹریمسٹ فورسز ہیں جو کہ یہ فساد پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں؟ بہت اچھی بات کی ہے سرور صاحب نے بھی, علی کوثر صاحب نے بھی, لیکن اس کا عمل کرنے کے لیے حکومت کو چند باتیں کرنی چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو مساجد یا امام بارگاہیں یا جہاں پر بھی جو تقاریر ہوتی ہیں ان تقاریر کو سنا جائے اور جو لٹریچر شائع ہو رہا ہے ان کو ضبط کیا جائے, چاہے وہ سنیوں کا شیعوں کے خلاف ہو یا شیعوں کا سنیوں کے خلاف ہو. اور یہ حکومت وقت کو چاہیے کہ تمام مسالک کے علماء کو ملا کر ایک کمیٹی بنائے جو تمام مسالک کے پر نظر رکھے, مساجد پر بھی, امام بارگاہوں پر بھی, ان لٹریچر بھی جو غلط شائع ہو رہے ہیں اور وہ دیواریں جو کراچی کے اندر مختلف لٹریچر کی طرح شائع ہو رہی ہیں. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ایک علماء کی تشکیل دے جس میں سنی بھی ہوں, بریلوی بھی ہوں اور اہل تشیع سے بھی ہوں, اس لیے کہ جب تک یہ اتفاق نہیں ہوگا. دیکھیں بات یہ ہے کہ دشمن ہمارے مقابلے میں ہے, دشمن یہ نہیں جانتا کہ یہ دیوبندی ہے, یہ بریلوی ہے, شیعہ ہے, سنی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا ہے تم آپس میں جھگڑا نہ کرو, اگر کرو گے تو تمہاری ہوا نکل جائے گی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک ہی ملک میں رہنے والے ہیں اور یہ ملک ہمارے لیے معزز ہے, مقدس ہے. یہ ملک ہے تو ہم ہیں. ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں اور آپ کے توسط سے کہ ایک علماء کی ایک مؤثر کمیٹی بنائی جائے جو تمام طبقات پر نظر رکھے. ورنہ تو شیعہ حضرات کہیں گے ہم پر ظلم ہو رہا ہے, بریلوی حضرات کہیں گے ہم پر ظلم ہو رہا ہے, دیوبندی حضرات کہیں گے ہم پر ظلم ہو رہا ہے. تو ان تمام کا حل یہی ہے کہ سنجیدہ قسم کے علماء بٹھائے جائیں اور بٹھانے کے بعد ایک کمیٹی بنائی جائے, تمام لٹریچر کو تمام دیواروں پر جو لکھا ہوا ہے اور اسی طریقے سے مساجد اور امام بارگاہوں پر نظر رکھیں. انشاءاللہ اگر اس پر عمل کیا گیا تو یقینا پھر وہ ایسی کمیٹی ہو کہ جو فیصلہ کرے. لیکن یہ مجھے بتائیں مفتی صاحب, یہ نہ ہو مفتی نعیم صاحب یہ مجھے بتائیں کہ کیا آج تک کوئی ایسی کمیٹی بنائی نہیں گئی ہے؟ کیونکہ ماضی میں بھی تو ہم نے دیکھا ہے نا کہ علماء جو کہ مختلف مسلک سے تعلق رکھتے ہیں وہ اکٹھا ہوئے, کمیٹیز تو بنی ہے نا ماضی میں بھی. ایسی کمیٹیاں دیکھیں بات سنیں ایسی کمیٹیاں بہت مرتبہ بنائی گئی ہیں. وہ کمیٹیاں غیر مؤثر تھیں, ان کے اوپر وہ اتنے مؤثر ہوں کہ اگر یہ کمیٹی ایک فیصلہ کرے کہ یہ کتابیں بند ہونی چاہیے, یہ یہاں لٹریچر چل رہا ہے. ہمارے یہاں سب سے بڑا قصور یہ ہے کہ لاؤڈ سپیکر کا استعمال غلط ہے. لاؤڈ سپیکر جو ہے یہ دیوبندی, بریلوی اور شیعہ سنی بناتا ہے. کیوں نہ ہم لاؤڈ سپیکر کو محدود کریں کہ وہ اپنے ہی علاقوں میں جہاں مجمع ہو وہاں استعمال ہو. پورے محلے میں ہوتا ہے, پھر اشتعال انگیز تقریریں ہوتی ہیں, اس سے لوگوں کے جذبات ابھرتے ہیں. جب تک مؤثر کمیٹی نہیں بنے گی اور اس کو اختیارات نہیں دیے جائیں گے اور ان کے فیصلوں پر حکومت عمل نہیں کرائے گی, چاہے حکومت کے اہلکار اس میں شامل ہوں اور اس کمیٹی میں شامل ہو کر جائزہ لیں, تو انشاءاللہ العزیز یہ ختم ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ
کہ مجرم کو خدا را ہماری اس عدلیہ پر نہ چھوڑا جائے، ان وکیلوں پر نہ چھوڑا جائے اور نہ اس حکومتوں پر چھوڑا جائے. مجرم کو ایسا کوئی قانون بنایا جائے کہ دیکھیں سب سے دنیا میں جرائم کم ہوتے ہیں سعودی عرب میں، اس لیے کہ وہاں پتہ ہے مجرم کو کہ میں کروں گا ظلم اور اس کے بعد فوراً سزا ہوگی. سید علی اوسط صاحب، مجھے اس پروگرام سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ کافی سارے سلوشنز ہمارے سامنے آ رہے ہیں. روکنے کا واحد طریقہ یہی ہے کہ ہم آپس میں مجھے موقع دیجیے گا کہ میں کچھ بات سید کہنا علی چاہوں. اوسط صاحب، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اچھی بات یہ ہے کہ سلوشنز پہ ہم بات کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے کہا مانیٹر کرنا چاہیے خطبات کو، وہ کہہ رہے ہیں کمیٹی بنانی چاہیے، لیکن ماضی میں بھی کمیٹیز بنی ہیں. آپ لوگ اکٹھا بیٹھنے کے لیے تیار ہیں کہ تمام علماء حضرات بیٹھیں، مختلف مسلک سے تعلق رکھنے والے، اور سلوشن پہ بات کریں، اس کے لیے تیار ہیں آپ لوگ؟ بالکل تیار ہیں. دیکھیں جی، پاکستان بنانے میں تمام کا سب کا خون اس میں شامل ہے. شیعہ کمیونٹی کا بھی شامل ہے، اہل سنت کمیونٹی کا بھی شامل ہے. لیکن یہاں پہ ایک دو بات میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑے گا کہ جب کسی زمانے میں جب یہ بر صغیر تھا تو لاؤڈ اسپیکر کو حرام قرار دیا گیا تھا. تو ایسے ہی باتیں نہ کی جائیں کہ جس کو جو ہے وہ کرنا جو ہے وہ صحیح بھی نہیں ہے اور نہ ہی کیا جا سکتا. اور حل یہ نہیں ہے کہ لاؤڈ اسپیکر کو بند کر دیا جائے. لیکن نہیں، میں ذرا مفتی صاحب میری سن لیں، میں نے آپ سے نہیں کہا ہے، مفتی صاحب میں آپ سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک لاؤڈ اسپیکر کا استعمال کھلے عام بھی ہونا چاہیے، لیکن پازیٹیو ہونا چاہیے، مثبت ہونا چاہیے. جو گروہ اگر لاؤڈ اسپیکر کو نیگیٹو استعمال کر رہا ہے اس کو پکڑا جائے، نہ یہ کہ اس گروہ کو یا اس شخص کو پکڑا جائے یا اس مسجد کو کہ جو پازیٹیو استعمال کر رہا ہے. تو ایسا ہرگز نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ نہ صرف مساجد بلکہ مدارس کو بھی ہمارے ہاں لاؤڈ کا ایک قانون بنا ہوا ہے. مفتی صاحب مجھے بات کرنے دیں. مفتی صاحب بہت سارے پاکستان میں بہت سارے قانون ایسے ہیں کہ جو کتابوں میں ہیں اور وہ سب بند پڑے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا. اوپر سے لے کے نیچے تک، صدارت سے لے کے نیچے وزارت تک سارے قانون جو ہیں دھرے گدھرے رہ گئے ہیں. آپ سب جانتے ہیں. آپ اس کو یہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح ہو؟ نہیں، آپ اس کو اس طرح نہ کریں. میں یہ کہتا ہوں لاؤڈ اسپیکر کا مثبت استعمال بالکل ہونا چاہیے. اور جہاں تک یہ بات ہے، مساجد کے علاوہ مدارس وغیرہ کو بھی مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے. ایک اور بات اہم جو میں کہنا چاہوں گا، اور وہ ہے کالے دم تنظیموں کے حوالے سے. بالکل کرنا چاہیے. کالے دم تنظیمیں، وہ کالے دم تنظیمیں آج دیکھیں بڑے بڑے وہ کالے دم تنظیموں پہ مشتمل گروہ بڑے بڑے جلسے کرتے پھر رہے ہیں پاکستان میں. آج ان کو پیچھے سے کسی نہ کسی کی ضرور پشت پناہی حاصل ہے. یہ وہی گروہ ہے جو آج پھر ایک بار پھر پاکستان میں جمع ہو کر کے یہ کالے دم تنظیموں کا گروہ جو کہ ماضی میں جو ہے یہ کام کرتا رہا ہے. میرا یہ خیال ہے، صرف ایک بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کالے دم تنظیموں کو میڈیا پہ بھی ایکسس نہیں ہونا چاہیے اور ان کو پاکستان کے کسی بھی جگہ پہ 5 آدمی کے بھی جلسہ کرنے کا حق نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ کالے دم تنظیم ہے. اس کو حکومت مانیٹر کرے، اس کو حکومت اس پہ عمل درآمد کرے اور میڈیا بھی اس کو دیکھے. آپ کہنا چاہ رہے تھے اگر مثبت استعمال ہو لاؤڈ سپیکرز کا، اس پہ کوئی حرج نہیں ہے آپ لوگوں کو، اور مدارس کی بھی مانیٹرنگ ہونی چاہیے، اس کے بھی آپ حق میں ہیں؟ میں کہنا چاہ رہا ہوں، میری بات سنیں کہ مثبت استعمال یقیناً ہونا چاہیے. بعض مرتبہ آدمی 4 بیٹھے ہوتے ہیں اور 2 کلومیٹر دور تک آواز جاتی ہے، اس میں مریض بھی ہوتے ہیں، بوڑھے بھی ہوتے ہیں، اس میں جو ہے عورتیں بھی ہوتی ہیں. لہٰذا لاؤڈ اسپیکر کے استعمال کو بھی جتنا ضرورت ہے اتنا ہی استعمال ہونا. یہ آپ کی بات اچھی ہے، بالکل صحیح ہے، آپ کی یہ بات اچھی ہے. اور بالکل شیعہ سنی مل کے پاکستان کے ان مسائل کو جو ہے وہ حل کر سکتے ہیں اور ہم سب بالکل مل کے ہی رہتے ہیں. ہمارے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے. سرورت اجاز قادری صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا اور آپ سے بھی میں جو مذہبی اعتبار سے بند کرنے کا واحد طریقہ یہی ہے. میری بات پوری آپ سنیں. میری بات یہ ہے کہ مذہبی جو یہ ہو رہا ہے اس کے بند کرنے کا واحد طریقہ ٹارگٹ کنگ کا یہی ہے کہ اجتماعی طور پر تمام طبقات کے علماء جمع ہوں اور اس پر ہاتھ جوڑ کر بیٹھ کر سوچیں اور انشاءاللہ ہر طبقہ اپنے شعبے کی ذمہ داری لے کہ بھائی میں انشاءاللہ ان کو کنٹرول کروں گا، وہ ان کو کنٹرول کریں گے. بہت اچھی بات. اب مجھے موقع دیں مفتی صاحب کہ میں سرورت صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویوز پہ لوں. مفتی صاحب کی بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے سرورت صاحب، ٹھیک ہے علی صاحب، میرے پاس ابھی وقت کم ہے نہیں. علی صاحب ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے. معذرت کے ساتھ میرے ساتھ وقت کم ہے. سرورت صاحب یہ بتائیں کہ آپ اتفاق کرتے ہیں، بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں تو میرے خیال سے بہت جلد یہ نشست ہونی چاہیے. کب کریں گے آپ؟ ہم تو سنی تحریک کے دفتر اسلامی نظریاتی کونسل کے اندر سبھی ہیں،
लेकिन उसके फैसलों पे अमल दरामद कौन कर रहा है? इसके लिए हम बैठते हैं गवर्नर हाउस में भी हैं, इसके लिए हम बैठते वजीर आला हाउस के अंदर भी हैं, लेकिन जब तक हमारे अंदर से मुनाफकत खत्म नहीं होगी, जब तक कॉल और फेल का तजाद खत्म नहीं होगा, हम मीडिया पे बैठ के या हम गवर्नर हाउस में बैठ के कोई इनकलाब नहीं आएगा। जब तक हमारी नीयतें अच्छी नहीं होंगी, हमारे फैसले हमारे अच्छे नहीं होंगे, जब हम इन चीजों को, जब दहशतगर्द, हमें नहीं पता, आज आप बताएं कि आपको नहीं पता कि ये सवात के अंदर 146 उलमा इकराम को किसने शहीद किया? क्या आपको नहीं पता कि स्कूल के तालीम इदारों में बम धमाके किसने किए? क्या आपको नहीं पता वो कौन सा स्कूल ऑफ थॉट है कि जिसने ना इस पाकिस्तान के डिस्टेबलाइज किया? वो आपको क्या नहीं पता कि इस पाकिस्तान के अंदर अभी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जो शहादत हुई है उसके अंदर जो दहशतगर्द हैं, क्या आपको नहीं पता कि उनकी ट्रेनिंग कहाँ पे हुई थी? वो किस मदरसे से अकोड़ा खटक का नाम आता है? ठीक है सरवत साहब, अगर आपस में साथ बैठने से कुछ फर्क नहीं पड़ रहा तो फिर क्या करें हम? काम करता है, क्या आपको नहीं पता कि वो मदरसे में सरवत साहब की बातें ऐसी हैं जो हल्का वादियत को हवा दे रही है। खुदारा मैं सरवत साहब को कहता हूँ ऐसी बातें ना करें, ये तेल पर आग पर तेल न छिड़के, खुदारा इसको ऐसी बातें ना करें कि फला मदरसा आपस में इत्तेहाद इसलिए कि हमारे जनाजे हमने उठाए, कुरान पाक की आयत है कि जब तक तुम में इत्तेफाक रहेगा, दुश्मन जो है वो अकोड़ा खटक को नहीं देखेगा। ठीक है, मेरे ख्याल से 3 लोग अगर साथ बात करेंगे तो कुछ समझ नहीं आएगा। की बातें मीडिया पर न की जाए। ठीक है शहजाद साहब, मैं ये बात कहूंगा, सरबत एजाज कादरी साहब की बात बिल्कुल मुनासिब है। हम सरबत एजाज कादरी साहब, ठीक है अली औसत साहब, मुझे मौका दे कि मैं आखिर में शर्मिला फारूकी साहिबा को कुछ वक्त दूं, क्योंकि जिम्मेदारी हुकूमत वक्त पर आती है। शर्मिला फारूकी साहिबा, सिर्फ 1 सेकंड की बात मेरी सुन ले कि हम सरबत एजाज कादरी साहब के मरकज के पे भी जाते रहे हैं और वो हमारे घर पे भी आते हैं। हसन जफर साहब बात आप कर चुके हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने थे, मुझे क्लोजिंग रिमार्क्स की तरफ जाने थे। शर्मिला फारूकी साहिबा, हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है, वो कहते हैं कि उलेमा की कोई कमेटी बननी है, उन्होंने आपस में साथ बैठना है, तो वो भी आपने करना है। ये भी आइडेंटिफाई करना है कि कौन से ऐसे ग्रुप्स हैं जो कि पुष्ट पनाही कर रहे हैं, कलअदम तंजीमों को अभी तक जो है खुलेआम जलसा करने देते हैं, मीडिया पर आने देते हैं। तो इसकी जिम्मेदारी शर्मिला फारूकी साहिबा आप पर आती है, क्या इकदाम लेने जा रहे हैं? बहुत अच्छा शहजाद, मुझे गुफ्तगू बड़ी अच्छी लगी तीनों आपके मोअज़्ज़ज़ मेहमान गरामी की, और इससे जो सोल्यूशन मुझे सामने नजर आया वो ये है कि सब बैठ के बात करने को तैयार हैं, बशर्त ये है कि आपस में मुनाफकत ख़त्म हो जाए। और देखिए, देवबंदी हो, बरेलवी हो, शिया हो, सुन्नी हो, कोई भी फ़िरका हो, हम सब मुसलमान तो है ना, ये तो हम मानते हैं ना। इसमें मैं ये समझती हूँ कि जो बेहतर तरीका होगा वो ये होगा कि अगर ये ख़ुद आपस में जो मोअज़्ज़ज़ उलमाए कराम हैं ये अपने अपनी तरफ से नाम दें हुकूमत को कि जी ये हम 6 या 10 या 12 या 20 जितने भी लोग हैं, जो भी तबके के ये चाहते हैं, जो भी अपने हेड समझते हैं बातचीत कर सकते हैं, वो नाम दे, हुकूमत कमेटी बना देगी। उसमें जिस किस्म की मावनत की ज़रूरत होगी, पुलिस की, रेंजर्स की, वो भी हम इनके साथ देंगे। हाँ, और जो ग्रो की ये बात कर रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करना हमारा भी काम है। उसमें अगर इनकी तरफ से भी हमें एक पॉजिटिव इनपुट मिले, ये भी हमारी मदद करें तो ये और बेहतर होगा। देखिए शर्मिला, बड़ा आसान है, कलअदम तंजीम जो है, जब किसी तंजीम को कलअदम करार दिया जाता है वो अपना नाम बदल के उसी ठीक है, आप एक को बैन करते हैं, वो नाम बदल देते हैं, फिर आ जाते हैं। देखिए, एक बड़ी अहम चीज है इसमें मीडिया की जिम्मेदारी। माजरत के साथ मैं संडे को भी देख रही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह वो जिस जलसे की ये बात कर रहे हैं उसको तमाम प्राइवेट चैनल जो हैं वो लाइव दिखा रहे थे, और मैंने इस बात का एहतजाज भी किया मीडिया से कि देखिए कुछ जिम्मेदारी यहाँ भी आती बिल्कुल है, सिविल सोसाइटी की भी है, मीडिया की भी है। शर्मिला, मेरे पास वक्त जो है बिल्कुल खत्म हो चुका है। मुस्बत बात करते रहेंगे और ये मुस्बत मैसेज जाता रहेगा तो कोई भी शरपसंद आपस में मैं अपने नहीं तमाम लड़ा मेहमानों का सकेगा। शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। शर्मिला फारूकी साहिबा, आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, लेकिन जिम्मेदारी आप, सरवत कादरी साहब कह रहे हैं कि 3 लोगों का नाम दिया था, वो अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए, वो इंतजार कर रहे हैं कि वो गिरफ्तार होते हैं या नहीं होते हैं। इसी तरह बहुत सारे लोग हैं, कभी इन्वेस्टिगेशन स्टेज पर छूट जाते हैं, कभी प्रोसिक्यूशन स्टेज पर छूट जाते हैं, कभी अदलिया उनको माफ कर देती है। ये करना सब कुछ जो है, इसमें अगर कोई तरमीम लाने की जरूरत है वो भी हुकूमत की जिम्मेदारी है। नाज़रीन, प्रोग्राम का फीडबैक आप हमें दे सकते हैं फेसबुक पर और ईमेल एड्रेस के जरिए।